रवां साल मई में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने नूर मुकद्दम कत्ल केस में ट्रायल कोर्ट और हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रखते हुए मुल्जिम ज़ाहिर जाफर की सजाए मौत बरकरार रखी। इस फैसले को मुल्क भर में ख़वातीन के लिए इंसाफ की जिद्दोजहद में एक अहम पेशरफ्त करार दिया गया। अगरचे समाअत के दौरान बेंच के सरबराह जस्टिस हाशिम खान काकड़ ने केस से मुताल्लिक कुछ मुतनाज़िर रिमार्क्स भी दिए थे और उन पर तनकीद भी हुई थी, मगर फैसले को मजमूई तौर पर मस्बत समझा गया। ताहम अब इसी बेंच के रुकन जस्टिस अली बाकिर नजफी, जिन्हें 27वीं आईनी तरमीम के बाद वज़ीर आज़म ने वफाकी आईनी अदालत का जज मुकर्रर कर दिया है, उनका नूर मुकद्दम कत्ल केस में दिया गया इजाफी नोट सामने आ गया है। उनकी ऑब्जर्वेशन एक नए तनाज़े की वजह बन गई है। जस्टिस अली बाकिर नजफी ने अपने इजाफी नोट के अख्तिताम पर नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से ऑब्जर्वेशन देते हुए लिखा है कि मैंने ये ऑब्जर्व भी किया है कि मौजूदा केस अपर सोसाइटी में फैलने वाले इस बुरे रुझान का बराह रास्त नतीजा है जिसे हम लिविंग रिलेशनशिप के नाम से जानते हैं, जिसमें मुआशरती पाबंदियों को नज़रअंदाज कर दिया जाता है, जिससे ना सिर्फ मुल्क के कानून की खिलाफ वर्जी होती है बल्कि इस्लामी शरीयत के कवानीन की भी खिलाफ वर्जी होती है, जो कि बराह रास्त अल्लाह ताला के खिलाफ बगावत है। नई नस्ल को इसके भयानक नताइज को समझना चाहिए। ये एक ऐसा मौजू भी है जिस पर सोशल रिफॉर्मिस्ट को अपनी महफिलों में गुफ्तगू करनी चाहिए। जस्टिस अली बाकिर नजफी की ऑब्जर्वेशन पर तनकीद हो रही है। कानूनी माहिरीन सवालात उठा रहे हैं, विक्टिम ब्लेमिंग करने पर तनकीद कर रहे हैं। उनके सामने मामला एक इंसान के कत्ल का था, मगर उससे हटकर उन्होंने तबसरा फरमा दिया। माहिरा कानून रीमा उमर ने इस हवाले से एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा कि अगर किसी को शर्मिंदा होना चाहिए तो वो जस्टिस अली बाकिर नजफी हैं। उनका काम सिर्फ ये था कि वो अपने सामने मौजूद मुकदमे के हक़ाइक़ पर कानून का इतलाक़ करते, लेकिन उन्होंने मॉरल पुलिस बनने का फैसला किया, दीनदारी का दिखावा किया और एक इंतहाई भयानक जुर्म की मुतासरा औरत को ही मुजरिम के अमल का जिम्मेदार ठहरा दिया। ख़वातीन को उनके घरों में, काम की जगहों पर, सड़कों पर, स्कूल्स और कॉलेजेस में कत्ल और हमलों का निशाना बनाया जाता है। मुजरिम उनके शौहर, ख़ानदान के अफराद, ससुराल वाले, असातिज़ा, साथी, अजनबी होते हैं। ये कहना कि ऐसे मुकदमात किसी ख़ास किस्म के रिश्ते का बराह रास्त नतीजा हैं, शदीद जहालत की निशानी है। इसी तरह माहिर कानून बैरिस्टर सलाहुद्दीन अहमद ने जस्टिस बाकिर अली नजफी के हवाले से एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा कि जस्टिस बाकिर नजफी को इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के लिए ज़ेर गौर लाया गया था, लेकिन अहलियत से मुतालिक खदशात के बाइस मुंतखब नहीं किया गया। 26वीं तरमीम के बाद नए जुडिशल कमीशन ने उन्हें अक्सरियत से सुप्रीम कोर्ट के लिए वोट दिया। 27वीं तरमीम के बाद वज़ीर आज़म ने उन्हें वफाकी आईनी अदालत के लिए मुंतखब कर लिया। अब जबकि वफाकी आईनी अदालत को प्रेसिडेंट की पाबंदी से आज़ाद कर दिया गया है, ये देखना दिलचस्प होगा कि अब वहाँ से कैसी जूरिस्प्रूडेंस सामने आती है। जबकि सहाफ़ी और सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हसनात मलिक ने एक्स पर अपने पोस्ट में लिखा कि आइंदा वफाकी आईनी अदालत के जज के तौर पर जस्टिस बाकिर नजफी की जूरिस्प्रूडेंस सुप्रीम कोर्ट के जजेस पर भी बाइंडिंग होगी, जिनमें चीफ जस्टिस याया अफरीदी भी शामिल हैं। जस्टिस अली बाकिर नजफी ने एक इंतहाई भयानक कत्ल के वाक़े को सोसाइटी और उसमें होने वाली सरगर्मियों से जोड़कर मुतासरा खातून को ही कटहरे में खड़ा कर दिया। हालांकि उनका काम सिर्फ हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखते हुए इंसाफ की बरवक्त और दुरुस्त फराहमी है, और हकीकत यह है कि ऐसे संगीन वाक़यात का ताल्लुक़ किसी खातून के ताल्लुकात, चॉइसेस या किरदार से नहीं होता, बल्कि उनका ताल्लुक़ मुल्ज़िम की ज़हनियत और रवैये से होता है। इसकी चंद मिसालें हम आपके सामने रखते हैं। जैसे गुज़िश्ता साल नवंबर में सियालकोट की तहसील दस्का में सास और नंद ने मिलकर अपनी 7 माह की हामला बहू को बेदर्दी से कत्ल कर दिया। सिर्फ यही नहीं, फिर उन्होंने मकतूला की लाश को टुकड़े टुकड़े करके करीबी नाले में फेंक दिया था। और हैरत की बात यह है कि सास मकतूला की सगी खाला भी थी। और पाकिस्तान में ससुरालियों की जानिब से ख़वातीन के कत्ल के ऐसे कई वाक़यात मौजूद हैं, और ऐसे वाक़यात में अक्सर कातिल मकतूल के करीबी रिश्तेदार भी होते हैं। इसी तरह सितंबर में इस्लामाबाद में एक शख्स ने घर में घुसकर 17 साला टिकटॉकर सना यूसुफ को सिर्फ इस वजह से बेदर्दी से कत्ल कर दिया था क्योंकि मकतूला ने मुल्ज़िम के मुसलसल इसरार पर उससे शादी से इनकार कर दिया था। शादी से इनकार पर कत्ल के वाक़यात भी पाकिस्तान में एक बड़ी तादाद में सामने आते हैं। इसके अलावा सितंबर 2022 में इस्लामाबाद के एक फार्म हाउस में सहाफ़ी अयाज़ अमीर के बेटे शाहनवाज़ अमीर ने अपनी बीवी सारा इनाम को झगड़े के बाद डंबल मारकर कत्ल कर दिया था। और दिसंबर 2023 में इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने मुल्ज़िम शाहनवाज़ अमीर को फांसी की सज़ा सुना दी थी। ऐसे कई वाक़यात हैं जिनमें करीबी रिश्तेदारों, शौहर, भाई, बाप और दीगर ने ख़वातीन को कत्ल किया है। ऐसे में किसी कत्ल या इस जैसे दूसरे भयानक जराइम को किसी एक चीज़ से जोड़ना, एक रिश्ते से जोड़ना सुप्रीम कोर्ट के जज का काम नहीं है। उनका काम मेरिट पर फैसला देना है, ना कि सोशल कमेंट्री करना है जिससे मुतासरा शख्स या उसके लवाहिकीन अदालत जाने से ही कतराएं। अहम बात यह है कि जस्टिस अली बाकिर नजफी की ऑब्जर्वेशन एक ऐसे वक्त में सामने आई है जब इससे 2 दिन पहले ही दुनिया भर में
خواتین کے خلاف تشدد کا دن منایا گیا اور اس حوالے سے اقوام متحدہ کے ادارے یونائٹڈ نیشنز آفس آن ڈرگز اینڈ کرائم اور UN ویمن نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ دنیا بھر میں ہر 10 منٹ بعد ایک عورت یا لڑکی کو اس کے قریبی ساتھی یا رشتہ دار کے ہاتھوں قتل کر دیا جاتا ہے۔ 2024 میں تقریباً 50,000 عورتوں لڑکیوں کو شریک حیات یا گھر والوں نے قتل کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق دنیا بھر میں قتل ہونے والی خواتین میں سے 60% کو ان کے ساتھی یا رشتہ دار مثلا باپ، چچا، ماں یا بھائی نے قتل کر دیا۔ اس کے مقابلے میں مردوں کے قتل کے صرف 11% واقعات ایسے تھے جن میں قاتل کوئی قریبی شخص تھا۔ اس کے علاوہ پاکستان میں بھی خواتین پر تشدد اور صنفی بنیاد پر ہونے والے جرائم کے اعداد و شمار انتہائی تشویشناک ہیں اور ان میں سزا کی شرح بھی نہ ہونے کے برابر ہے، جو کہ عدلیہ اور پروسیکیوشن کے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ آج سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق کا اجلاس ہوا، جس میں کمیٹی کی رکن سینیٹر شیری رحمان نے 2024 میں صنفی تشدد کے اعداد و شمار بتاتے ہوئے کہا کہ 2024 میں صنفی تشدد کے 32,617 کیسز رپورٹ ہونا انتہائی تشویشناک ہے۔ ملک بھر میں 5,339 ریپ، 24,439 اغوا، 2,238 گھریلو تشدد کے واقعات رپورٹ ہوئے اور غیرت کے نام پر قتل کے 547 واقعات رپورٹ ہوئے۔ سینیٹر شیری رحمان نے مزید کہا کہ قتل کی سزا کی شرح صرف 0.5% رہنا نظام انصاف کی تباہی کو ظاہر کرتا ہے۔ اغوا کے 24,439 کیسز میں سزا کی شرح 0.1% ریکارڈ ہوئی، جو شرمناک ہے۔ اسی طرح گھریلو تشدد کے 2,238 کیسز میں سزا کی شرح صرف 1.3% رہنا سنگین ہے۔ روزانہ اوسطاً 67 اغوا، 19 ریپ، 6 گھریلو تشدد اور 2 غیرت کے نام پر قتل رپورٹ ہو رہے ہیں۔ پنجاب میں 26,753 صنفی تشدد کے کیسز رپورٹ ہوئے اور پنجاب میں 4,641 ریپ کیسز میں صرف 0.4% کو سزا ملی۔ اسی طرح خیبر پختونخوا میں غیرت کے نام پر قتل کے 134 واقعات میں صرف 2 سزائیں ہوئیں۔ خیبر پختونخوا کے 446 گھریلو تشدد کیسز میں ایک بھی سزا سامنے نہیں آئی۔ سندھ میں غیرت کے نام پر قتل کے 134، ریپ کے 243، گھریلو تشدد کے 375 کیسز میں ایک بھی سزا نہیں ہوئی، جبکہ بلوچستان میں غیرت کے نام پر قتل کے 32 واقعات ہوئے مگر صرف ایک سزا ہو سکی۔ بلوچستان میں ریپ کے 21 اور اغوا کے 185 کیسز میں ایک بھی سزا نہیں ہوئی۔ اسلام آباد میں غیرت کے نام پر قتل کے 22 کیسز میں کوئی سزا نہ ہو سکی۔ شیری رحمان نے کمیٹی میں مزید بتایا کہ ملک بھر میں 480 جینڈر بیسڈ وائلنس کورٹس ہونے کے باوجود 21,891 کیسز کا بیک لاگ 2023 کے آغاز میں موجود تھا۔ سال 2023 میں 48,395 نئے کیسز دائر ہوئے اور 30,631 نمٹائے گئے اور مجموعی طور پر 0.5% سزا اور 64% بریت کی شرح نظام کی ناکامی کا ثبوت ہے۔ انسانی حقوق واچ کے مطابق 70% صنفی تشدد کے کیسز خوف اور بدنامی کے باعث رپورٹ ہی نہیں ہوتے۔ شیری رحمان کے مطابق ناقص تفتیش، کمزور پروسیکیوشن اور ادارہ جاتی خلا مجرموں کو کھلی چھٹی دے رہے ہیں۔ ہم نے ایک پولیس اسٹیشن کا دورہ کیا جہاں قتل کرنے والے ملزم کو ہار پہنائے جا رہے تھے۔ اس حوالے سے 2004 سے قانون سازی ہو رہی ہے لیکن متاثرین کو انصاف نہیں مل رہا ہے، اور صورتحال یہ ہے کہ وزارت انسانی حقوق نے قومی اسمبلی کو آگاہ کیا کہ 2021 سے 2024 کے درمیان ملک بھر میں خواتین کے خلاف تشدد کے 1,73,367 مقدمات رپورٹ ہوئے۔ وزارت نے قتل، گھریلو تشدد، غیرت کے نام پر قتل، جنسی تشدد، ہراسانی اور اغوا کے واقعات سے متعلق اعداد و شمار بتائے۔ نیشنل پولیس بیورو کے مطابق خواتین کے 5,948 قتل، 8,799 مار پیٹ اور 2,304 گھریلو تشدد کے واقعات رپورٹ ہوئے، اور نہ ہی یہ خواتین لیو ان ریلیشن شپ میں رہتے ہوئے ماری گئیں، نہ ہی اس صورت میں ان پر تشدد کیا گیا۔ غیرت کے نام پر قتل میں 1,553 افراد جان سے گئے، جبکہ 127 تیزاب گردی اور 300 چولہا پھٹنے کے کیسز سامنے آئے۔ رپورٹ کے مطابق ریپ کے 16,135، گینگ ریپ کے 1,636، پولیس حراست میں جنسی تشدد کے 121 اور انسیسٹ کے 1,154 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق ہراسانی کے کیسز میں 445 جسمانی، 182 جنسی اور 5 نفسیاتی ہراسانی کے واقعات شامل تھے۔ اغوا کے 89,599 کیسز رپورٹ ہوئے، جبکہ 44,000 سے زائد کیسز تشدد کی دیگر اقسام کے زمرے میں آئے۔ صرف یہی نہیں، خود سپریم کورٹ نے بھی گزشتہ ہفتے ہی اپنے ایک فیصلے میں خواتین کے خلاف پرتشدد جرائم میں ریاستی سطح پر موجود سزا سے بچ نکلنے کی روش پر شدید تشویش کا اظہار کیا۔ اس واقعے میں مجرم شوہر نے خلا لینے کے لیے گجرات کی فیملی کورٹ میں موجود اپنی 28 سالہ بیوی کو عدالت کے اندر بے رحمی سے جج کے سامنے فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ ٹرائل کورٹ نے مجرم کو سزائے موت سنائی
اور ہائی کورٹ نے سزا برقرار رکھی۔ اس کیس میں سزا برقرار رکھتے ہوئے سپریم کورٹ سے حال ہی میں مستعفی ہونے والے جسٹس اطہر من اللہ نے فیصلے میں لکھا کہ یہ بات خاص طور پر قابل ذکر ہے کہ مقتولہ خاتون نوجوان تھی، وہ ریاستی اہلکاروں کی حفاظت میں تھی اور عدالت کے اندر بیٹھی ہوئی تھی، پریزائڈنگ آفیسر بھی موجود تھی۔ ملزم اتنا بے چین، سنگ دل اور خطرناک مجرم تھا کہ وقوع کی جگہ نے بھی اسے ایک بے قصور اور بے بس نوجوان خاتون کی جان لینے سے نہیں روکا جو اس کے بچوں کی ماں بھی تھی۔ قتل کی وجہ وہ قانونی اور اسلامی حق تھا جسے مقتولہ استعمال کر رہی تھی۔ جس طریقے سے یہ جرم کیا گیا وہ اس سے زیادہ بھیانک، سفاکانہ اور ہولناک نہیں ہو سکتا تھا۔ یہ یقیناً ایک ایسا عمل تھا جو عوام کے ضمیر کو جھنجھوڑ دینے والا ہے۔ فساد فی الارض کی تعریف اس مقدمے پر پوری اترتی ہے۔ ٹرائل کورٹ کی جانب سے سنائی گئی سزائے موت جسے ہائی کورٹ نے برقرار رکھا مکمل طور پر جائز تھی، خصوصاً اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے کہ جرم کس انداز سے، کس جگہ پر اور کس رویے کے ساتھ کیا گیا، لہذا سزا کو برقرار رکھا جاتا ہے۔ ہم اس پر اپنے شدید تحفظات ریکارڈ کرنے پر مجبور ہیں کہ خواتین کے خلاف پرتشدد جرائم کس قدر بے خوفی سے اور بلا روک ٹوک جاری ہیں۔ گزشتہ 12 ماہ کے دوران اس بینچ نے صرف انہی اپیلوں کو سنا جو سزائے موت یا عمر قید سے متعلق تھی۔ تشویشناک بات یہ ہے کہ ان مقدمات میں بڑی تعداد ایسی ہے جن میں متاثرہ فریق خواتین تھی، مایوس اور بے بس عورتیں، مائیں، بہنیں اور بیویاں جنہیں معمولی مشکوک یا جھوٹی غیرت کے تصور جیسی بے بنیاد وجوہات پر بے رحمی سے قتل کر دیا گیا۔ یہ مقدمات محض انفرادی سفاکیت کی نشاندہی نہیں کرتے بلکہ ایک گہری بیماری کو ظاہر کرتے ہیں، یعنی ایک ایسا نظام انصاف جو کمزوروں کے بجائے طاقتوروں کی خدمت کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ صرف خواتین کے قتل ہی نہیں بلکہ ریپ جیسے سنگین اور بھیانک کیسز میں بھی عدالتوں کی جانب سے وکٹم بلیمنگ سامنے آتی رہی ہے، اور اس حوالے سے پاکستان کی اعلیٰ عدالتوں نے خود اہم ریمارکس اور آبزرویشنز دیے ہیں۔ جنوری 2021 میں سپریم کورٹ کے حال ہی میں مستعفی ہونے والے جسٹس منصور علی شاہ نے ایک تاریخی فیصلہ سنایا جس میں ریپ کیسز میں وکٹم بلیمنگ اور متاثرہ خاتون کی کردار کشی کی سخت الفاظ میں مذمت کی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ جنسی جرائم کی تفتیش کرتے وقت خاتون کا کردار زیر بحث نہیں آنا چاہیے۔ انہوں نے واضح کیا کہ بے شک متاثرہ خاتون کے کسی شخص سے ماضی میں جنسی تعلقات رہے ہوں، یہ بات اہم نہیں ہے، اہم بات یہ ہے کہ کیا ملزم نے متاثرہ خاتون سے ریپ کیا ہے یا نہیں۔ اگر متاثرہ خاتون پہلے ہی اپنی ورجینٹی کھو چکی ہوں تو اس کے باوجود کسی شخص کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ اسے جنسی جرم کا نشانہ بنائے۔ ریپ کیس کے کرمنل ٹرائل میں ملزم کا ٹرائل ہونا چاہیے، نہ کہ متاثرہ خاتون کا ٹرائل کیا جائے۔ جسٹس منصور نے لکھا کہ اب عدالتوں کو متاثرہ خواتین کے لیے سیکس کی عادی یا پھر کمزور کردار کی عورت اور نان ورجن جیسے نامناسب لفظوں کا چناؤ بھی ختم کرنا چاہیے۔ یہ الفاظ ان خواتین کے لیے بھی استعمال نہیں کیے جانے چاہیے جو خود سے جنسی جرم ثابت نہ کر سکیں۔ فیصلے میں اس بات پر بھی روشنی ڈالی گئی کہ جنسی جرم کی شکایت لے کر جب کوئی خاتون پولیس کے پاس آتی ہے تو پولیس پہلے اس سے اس کے کردار کے متعلق سوالات پوچھنا شروع کر دیتی ہے، جو ایک غیر قانونی اور غیر آئینی عمل ہے۔ اسی طرح 2020 میں اس وقت لاہور ہائی کورٹ کی جج جسٹس عائشہ ملک نے غیر معمولی اور اہم فیصلہ سناتے ہوئے ریپ کیسز میں خواتین پر ورجینٹی کے سوال اور 2 فنگر ٹیسٹ کو غیر قانونی قرار دیا تھا۔ اس کیس کے فیصلے میں جسٹس عائشہ ملک نے لکھا تھا کہ ورجینٹی ٹیسٹنگ بہت ہی ناگوار ہے۔ جنسی تشدد کے کیسز میں میڈیکل پروٹوکولز کے نام پر یہ ٹیسٹ کیا جاتا ہے۔ یہ ایک تذلیل آمیز عمل ہے جسے متاثرہ شخص پر شک کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ عمل صنفی امتیاز کے مترادف ہے۔ اس کا واحد مقصد یہ ہے کہ اس بات کا تعین کیا جائے کہ متاثرہ شخص جنسی تعلق رکھتی رہی ہیں یا نہیں، تاکہ دیکھا جا سکے کہ ریپ کے حوالے سے اس کے الزام میں ہم آہنگی ہے یا نہیں۔ جنسی تشدد کے کیسز میں اس بات کا تعین کرنا کہ متاثرہ خاتون نے ماضی میں جنسی تعلق قائم کیے یا نہیں، یہ سوال فیصلہ کن نہیں بلکہ اصل معاملہ یہ ہے کہ ملزم نے متاثرہ خاتون کے ساتھ ریپ کیا یا نہیں۔ اگر متاثرہ شخص کے حوالے سے یہ بات پتہ لگتی ہے کہ وہ ورجن ہے کہ نہیں، اس سے اس بات کا تعین نہیں ہوتا کہ اس کا ریپ نہیں کیا گیا یا اس کے ساتھ زیادتی نہیں ہوئی۔ یہ عمل ملزم کے بجائے متاثرہ شخص کو ٹرائل پر کھڑا کر دیتا ہے اور توجہ ورجینٹی کے سٹیٹس پر لگ جاتی ہے۔ متاثرہ شخص کا جنسی رویہ جنسی تشدد کے کیسز میں بے معنی ہے۔ وہ متاثرہ شخص جس کا کئی لوگوں سے جنسی تعلق ہی کیوں نہ ہو، وہ بھی ریپ کا مستحق نہیں، اور جنسی تشدد کے واقعے کا فیصلہ ورجینٹی ٹیسٹ سے نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ٹیسٹ خواتین کے وقار کی کھلی خلاف ورزی ہے، اور اس ٹیسٹ کے ذریعے کسی خاتون کی سیکشول ہسٹری اور کردار کے حوالے سے نتیجے اخذ کرنا اس کے وقار پر حملہ ہے، جس کی وجہ سے عورت کے معاشرتی اور ثقافتی رتبے پر اثرات پڑتے ہیں۔ اس کے علاوہ رواں سال ازدواجی تعلقات اور نکاح کے دوران بیوی کے نان نفقے سے متعلق سپریم کورٹ کا اہم فیصلہ سامنے آیا تھا، جس میں لاہور ہائی کورٹ کے ایک فیصلے کو کالعدم قرار دیتے ہوئے عدالتی زبان کے استعمال سے متعلق اہم آبزرویشنز دی گئی تھیں۔ سپریم کورٹ سے حال ہی میں مستعفی ہونے والی جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ دیا۔ بینچ میں جسٹس منصور علی شاہ کے علاوہ جسٹس عقیل احمد عباسی بھی شامل تھے، جبکہ اس فیصلے کو
जस्टिस मंसूर अली शाह ने तहरीर किया। इस अहम फैसले में अदालत में ज़बान के इस्तेमाल और इसके किरदार के बारे में बात की गई। इस सिलसिले में जस्टिस मंसूर अली शाह ने फैसले में लिखा कि हम ज़रूरी समझते हैं कि अदालती ज़िम्मेदारी के एक बुनियादी पहलू यानी अदालती ज़बान के किरदार पर रहनुमाई दी जाए। फैमिली लॉ से जुड़े मुकदमात के फैसलों में जज के अल्फाज का असर अदालत की चार दीवारी से कहीं आगे तक जाता है। इसलिए ये निहायत अहम है कि अदालती ज़बान इस अंदाज में इस्तेमाल की जाए जो हमारे आइन में दर्ज इक़दार को मजबूत करे, ना कि उन्हें कमज़ोर कर दे। हम इस बात पर तशवीश का इजहार करते हैं कि हाई कोर्ट के फैसले में जो ज़बान इस्तेमाल की गई उसमें कहा गया कि नान नफ़क़ा का हक बीवी को जिनसी ताल्लुक़ के बाद हासिल होता है और इस रुकावट के ख़त्म होने के बाद शौहर पर बीवी का खर्च उठाना लाजिम हो जाता है। ये तर्ज़ बयां पिदरशाही सोच की अक्कासी करता है। अदालतों की तरफ से फैमिली लॉ केसेस में इस्तेमाल होने वाली ज़बान सिर्फ इनफरादी तनाज़ात को हल नहीं करती, बल्कि ये इस बात को भी तश्कील देती है कि मुआशरे में शादी और फैमिली स्ट्रक्चर के अंदर हुकूक और ज़िम्मेदारियों को किस तरह समझा जाए। अदालती ज़बान एक रिवायत बनाने की क़ुव्वत रखती है जो इंसाफ को देखने, समझने और इस पर अमल करने के तरीक़े पर असरअंदाज होती है। सरेंडर या सबमिट जैसे अल्फाज पिदरशाही फ्रेमवर्क में जड़े रखते हैं और जेंडर हिरार्की और फीमेल सबऑर्डिनेशन के पुराने तस्वुरात को तक़वियत देते हैं। ऐसे अल्फाज औरत को शादी के रिश्ते में बराबर की पार्टनर के बजाय एक पैसिव रिसिपिएंट के तौर पर पेश करते हैं और इस तरह से उसके कानूनी और आइनी मकाम को कमज़ोर कर देते हैं। लिहाजा ये निहायत ज़रूरी है कि अदालती रीजनिंग और ज़बान आइन में दिए गए वक़ार, मसावात और बिला इम्तियाज़ होने के उसूलों पर मजबूती से कायम हो और साथ ही फ़रीक़ैन की ज़िंदगी की हकीकी सूरत हाल और मौजूदा समाजी तनाजुर की भी अक्कासी करे। जजेस ख़ास तौर पर फैमिली मुकदमात में सिर्फ इनफरादी झगड़ों के फैसले करने वाले नहीं होते, बल्कि वो इस्लाहकार और फ़िक्री रहनुमा भी होते हैं जो मुआशरे को तरक्की पसंद और इंक्लूसिव सोच की तरफ ले जाने की सलाहियत रखते हैं। इन जजेस पर आइनी और अखलाकी जिम्मेदारी आयद होती है कि वो ऐसी ज़बान अपनाएं जो सिनफी हसासियत और हुकूक पर मबनी हो और औरत के मसावी कानूनी दर्जे को बतौर एक मुकम्मल और खुद मुख्तार फ़र्द तस्लीम करे। अदालती फ़ैसलों में स्टीरियोटाइप से गुरेज किया जाना चाहिए, रवादारी को फ़रोग़ दिया जाना चाहिए और हकीकी इंसाफ के उसूलों की अक्कासी की जानी चाहिए। आइन के तहत इस तब्दीली के किरदार को अदा करते हुए अदलिया सिर्फ कानून की तशरीह नहीं करती, बल्कि अपने हर लफ्ज़ के ज़रिए समाजी रवैयों को ढालती है और मसावात को आगे बढ़ाती है। ज़बान कभी गैर जानिबदार नहीं होती। ये या तो स्टेटस को मजबूत करती है या फिर मुआशरे को एक ज़्यादा मुनसिफाना और बराबर के मुस्तक़बिल की तरफ ले जाती है।